بس سمٹ گیا جس پر اللہ نے انسان کو وہ چیزیں دے کر احسان دلایا بسارت سما پھڑکتا ہوا دل سننے کی طاقت دیکھنے کی طاقت اور دھڑکتا ہوا دل بولتے مجمع سے جو شکایت کرے وہ بھی خطیب بخیل ہوتا ہے اٹھ کے دانت میں دیوان ڈوسا کہ نہیں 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 تجھے سمجھے ہی نہیں سچے سے ہے کہ پھر دیکھنے کی ضرورت نہ پڑے اللہ میں نوکر ہو گیا اللہ کا تعلق سماج سے ہے خدا سن کے مانے وہ سامنے آتا ہی یہ کہنا کہ اللہ سامنے نہیں آ سکتا ولایت علی ابن ابی
اللہ سن کے مانا ہے. بصارت کا تعلق رسالت کے ساتھ ہے. مصطفیٰ دیکھ کے مانا ہے. دل کا تعلق علی کے ساتھ ہے. شبیر علیہ السلام ہے، شبیر ہے میرے مولا کے، اس کے غلاف پہ میں آ گیا. مذاق تھوڑی ہے حسین کی مجلس، لوگوں کے لیے شغل ہوگا تو ہوگا. یہ ہدایت کا دروازہ ہے، یہ شفا کا دروازہ ہے، یہ رزق کا دروازہ ہے، یہ عزت کا دروازہ ہے. یہاں سے خالی جا سکتے نہیں جو اس وقت بھی آپ تشریف فرما ہے، اس کے اختتام تک آپ بیٹھے رہیں گے. ماتمداری میں آپ تشریف فرما ہوں گے، ہم بھی آپ کی نوکری کر کے کوئی کہیں آگے جا کے نوکریاں کرنی ہے. یہ ہاتھ باندھ کے کھڑا ہو. معصوم سے پوچھا کہ مولا دل کا تعلق اللہ نے علی کے ساتھ کیوں رکھا؟ فرمایا کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے نا مولا، کیسا؟ کہ آنکھیں بھی ہوتی ہیں، کان بھی ہوتے ہیں، اگر یہ دھڑکنا بند کر دے نہ یہ سن سکتے ہیں. ہمارے علاقے میں جب نیا کتا آ جائے نا شہر میں، پہلے پرانے ہو
جانتے ہو، اور جیسے کوفہ کے پرانے کتوں نے اسے دیکھا کہ یہ ہمارے علاقے میں کہاں سے آ گیا۔ بزرگ جتنے بیٹھے اس نے مسکرا پویا تھے، کیونکہ بزرگوں کا بیٹھا ہمارے لیے دعا ہے۔ جتنے جوان بیٹھے ہو معافی نہیں ہے جناب کے لیے، چونکہ جوانی بازار کے لیے نہیں بنی ہے، جوانی علی کے لیے بنی ہے۔ جو جوانی بازار میں ضائع ہو جائے اللہ لعنت کرتا ہے، جو جوانی 14 کے کام آ جائے اللہ سلام کرتا ہے۔ جوانی سے فائدہ لے، بزرگ بول رہے ہیں۔ کتے بندے پیچھے، اس نے اپنے گھر کا دروازہ پہچانا کہ گھر میں جاؤں ان سے تو جام چھوٹے، میری مائیں بہنیں بیٹیاں جہاں بھی تشریف فرما ہوگی یہ جملہ ہے ان کے حق میں، وہ مجھے داد نہیں دے سکتے، شرعی مجبوری، ان کے حصے کی داد اور جناب کے حصے کی داد چھیننے کو دل کر رہے کھولا مت آڈر دو داد۔ یہ اپنے گھر میں داخل ہوا، بلا تشبیہ اس کی بیوی روٹی پکا رہی تھی، اس نے دیکھا یہ گندا کتا، نجس کتا، یہ میرے گھر میں کہاں سے آ گیا۔ اس نے روٹی تبے پہ ڈالی، جوتی اتار کے مارنے کا ارادہ کیا، پیچھے سے کوفہ کے بندے بولے بی بی نہ ماری نہ ماری، جو تیرے شوہر کتا نہیں ہے، کہتے شوہر میرا، یہ حرامی علی کو تو نہیں بھاگا۔ مل گئی خیرات سے یہ بات کی بار گاہ، مل گئے وہ لوگ جن کے ہاتھ علی اور ولی اللہ پہ بلند ہو گئے۔ اگلا جملہ بس سن لو، پھر چھٹی، بس ایک سیکنڈ کا جملہ ہے۔ اس نے کہا شوہر ہے میرا، سب نے کہا ہاں تیرا شوہر ہے، رسی اٹھائی اس کے گلے میں ڈالی، اس کو دروازے پہ باندھا، باندھ کے سیدھی چار پہ چادر رکھ کے علی کی بارگاہ میں حاضر ہوئی۔ سیدہ مخدومہ تشریف فرمائے، بی بی کی قسم، علی کے سامنے کی سلام، علی فرماتے میرا بھی سلام، بسم اللہ یا علی، اللہ فرماتے جی کیا ہوا، کہتی سرکار بھونکا تو وہ تھا، میں تو مولا آپ کی کمیز ہوں، میرا کیا قصور ہے۔ علی فرماتے میں نے تجھے کیا کہا ہے، اس نے کہا سرکار آپ نے اسے کتا بنا دیا، اس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، میں ساری زندگی کتے کے بچے پالتی رہوں، فیصلہ دے کے جانا، اسے گھر جانے نہیں دوں گا، دروازہ بھی چاہے بند کرانا پڑے۔ خارجی کافر ہوتا ہے، کافر جہنمی ہوتا ہے، ابھی بھی چپ بیٹھے ہو۔ جو علی اپنی مومنہ کے لیے ایک کافر کو معافی دے سکتا ہے، وہ مومن کو جہنم جلنے دے۔ اللہ اکبر، غریب سے غریب بندے کی بیٹی مر جائے نا، جب بندہ 20 سال کے بعد اس بندے سے پوچھنا تیری بیٹی کی قبر کہاں ہے،